औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मज़ीद नाज़रीन, जैसा कि हमने अपने चैनल पे पहले भी कुछ वीडियोस डाली हैं कि एक सनत में और फैक्ट्री में काम करने वाले वर्कर को हुकूमत पाकिस्तान के लेबर जो मरवजा कवानीन हैं, जिसमें मालियाती फ़ायदे होते हैं या तिब्बी फ़ायदे होते हैं, जिसमें हमने सोशल सिक्योरिटी के ऊपर एक वीडियो बनाई। फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान में फैक्ट्रियों और इदारों के अंदर जो है मिनिमम जो सैलरी है, उजरत है, जो 2019 के बजट में पास की गई है वो क्या है। और फिर उसके बाद हमने वीडियो बनाई कि भी जो है प्रोविडेंट फ़ंड क्या है। फिर आज हम जो उसी का एक सिलसिला आगे लेके चल रहे हैं, आज हम जो वीडियो बनाने जा रहे हैं वो ग्रेजुएटी के बारे में है। जो इससे पहले हमने वीडियोस बनाई हैं, मेरी आपसे गुजारिश है कि वो मुकम्मल जामे और हुकूमत पाकिस्तान की मंजूर शुदा कवानीन के मुताबिक वो वीडियोस बनी हैं कि हुकूमत ने क्या प्रिंसिपल्स तय किए हैं। उन वीडियोस को भी हमारे चैनल पे जाके देखिए। आपको इससे पहले इतनी मुकम्मल मालूमाती वीडियोस जो है वो किसी चैनल पे नहीं मिलेंगी। तो आज हम ग्रेजुएटी के ऊपर बना रहे हैं। ग्रेजुएटी अज़ीज़ दोस्तों एक माली फ़ायदा है जिसमें मुलाजिम को जब नौकरी छोड़ता है या नौकरी के इख्तिताम पर दिया जाता है। अब इसमें जो कानून है गवर्नमेंट का, उसमें कोई भी इदारा जो है वो दोनों में से एक चीज़ जो है वो चूज़ कर सकता है, या वो अपने वर्कर को नौकरी छोड़ने पे प्रोविडेंट फ़ंड देगा या ग्रेजुएटी देगा। अब इसमें जो बहुत अच्छे गुडविल रखने वाले इदारे हैं वो तो दोनों देते हैं, प्रोविडेंट फ़ंड भी देते हैं, ग्रेजुएटी भी देते हैं। अब प्रोविडेंट फ़ंड जो है उसके बारे में तो हमने आपको बताया है कि भी प्रोविडेंट फ़ंड जो है वो कैसे कैलकुलेट होता है और किस तरह दिया जाता है। आज हम आपको ग्रेजुएटी के बारे में बताएंगे कि ग्रेजुएटी जो है उसमें क्या क्या चीज़ें हैं और किस तरह ये कैलकुलेट की जाती है। सबसे पहले हम आते हैं कि कौन से इदारे जो हैं वो बाउंड हैं कि वो दे सकते हैं। इसमें तमाम सनती और कमर्शियल इदारे, और जिनमें फैक्ट्रियाँ, जॉइंट स्टॉक कंपनीज़, इंश्योरेंस कंपनियाँ और ब्रोकर ऑफिस, स्टॉक एक्सचेंज की जो रिलेटेड कंपनियाँ हैं, क्लब हैं, होटल हैं, कंस्ट्रक्शन कंपनियां हैं, सिनेमा हॉल्स हैं, और इवन वो इदारे, वो शॉप्स, वो शॉपिंग मॉल्स जहां पे 20 से ज़्यादा मुलाजमीन, 20 या 20 से ज़्यादा जो है मुलाजमीन काम करते हैं, वो ग्रेजुएटी देने के पाबंद हैं, या वो प्रोविडेंट फ़ंड या फिर वो देंगे ग्रेजुएटी। तो इसमें अज़ीज़ दोस्तों जो इसकी कम से कम उम्र की अहलियत है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वो 14 साल है, और इसमें कम से कम मियाद जो नौकरी की है वो 12 माह होनी चाहिए। 1 साल के बाद जो है एक कारकुन या एक मुलाजिम इस बात का अहल होगा कि वो ग्रेजुएटी ले सकेगा। अब 12 माह के बाद, जब 1 साल के बाद जब नौकरी शुरू होती है तो उसमें भी एक अहलियत का मरहला है कि आप अगर मुसलसल 6 माह जब काम करते हैं तो 12 माह के बाद तो फिर आप ग्रेजुएटी लेंगे। मतलब आप 1.5 साल के बाद जो टाइम शुरू होगा तो वो आपका ग्रेजुएटी पीरियड जो है उसमें शामिल हो जाएगा। अब आप उस 12 माह के बाद जो 6 माह आते हैं उससे पहले नौकरी छोड़ देते हैं, 5 माह में, 5.5 माह में, या इससे कम 2 माह 3 माह में, तो आप उस ग्रेजुएटी के अहल नहीं हैं। तो इसकी कैलकुलेशन जो है अज़ीज़ दोस्तों वो इस तरह होती है कि साल के जो है मतलब एक आदमी है उसने 11 साल काम किया है और वो 11 साल के बाद नौकरी छोड़ता है, तो जो वो आखिरी तनख्वाह ले रहा होगा 11वें साल की, जिस साल वो नौकरी छोड़ रहा है, रिज़ाइन कर रहा है, तो उस साल के हिसाब से जो है 26 दिन पे कैलकुलेट की जाएगी। पहले तो 26 दिन में वो तकसीम होगी। मसलन एक शख्स जो है वो 20,000 तनख्वाह ले रहा है, तो 20,000 तनख्वाह के अंदर जो है अगर वो 11 साल काम करता है तो उसकी ग्रेजुएटी कैसे निकाली जाएगी। पहले हम 20,000 को 26 दिन पे कैलकुलेट करेंगे। पीछे मैं स्क्रीन पे चलवा भी देता हूँ कि आप देखिएगा कि कैसे कैलकुलेशन हो रही है। तो 26 दिन को जो है जब हम तकसीम करेंगे तो वो 769.23 यानी कि 769.23 जो है वो फिगर आ जाएगी। यानी कि पर डे का उसका जो वेज है वो जो है 769.23 यानी कि 769.23 जो है वो बनेगा। और इसके जो 1 साल की ग्रेजुएटी अगर आपने निकालनी है तो फिर इसको पहले आप 26 दिन पे कैलकुलेट करेंगे, फिर आप 769.23 को
ملٹیپلائی کریں گے یعنی ضرب دیں گے 30 پہ، تو وہ جو آپ کا آنسر آئے گا وہ آئے گا 23,077 روپے آپ کا جو اس وقت آنسر آئے، یعنی کہ آپ کی 1 سال کی جو گریجویٹی ہے وہ جب 26 دن سے جو آپ کا آنسر آتا ہے 769.23، جب اس کا آپ ملٹیپلائی 30 ڈیز پہ کریں گے تو وہ آپ کا جو آنسر آئے گا وہ آپ کی 1 سال کی گریجویٹی بن جائے گی 23,077 پہ۔ اب 11 سال اگر ایک بندے نے کام کیا ہے تو 11 سال میں جو ہے اس کی جب ہم اس کو ملٹیپلائی کریں گے 23,077 کو تو وہ آپ کا 2,53,847 روپے بنے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کو یہ جو ہے گریجویٹی دی جائے گی۔ اب اس کے اندر جو ہے آپ کی جو تیسری بات جو وہ ہے وہ یہ آ جاتی ہے عزیز دوستوں کہ اگر آپ نے فرض کریں کہ جو ہے کن صورتوں میں جو ہے آپ کو یہ گریجویٹی کے آپ اہل نہیں ہیں، آپ کو نہیں دی جائے گی، تو اس میں ادارہ جو ہے وہ آپ کو فرض کریں برخاست کر دیتا ہے، کسی وجہ سے نوکری سے نکال دیا جاتا ہے، آپ مس کنڈکٹ کرتے ہیں، کسی وجہ سے آپ قصوروار ثابت ہوتے ہیں اور وہ چیز ثابت ہو جاتی ہے اور آپ کو برخاست نوکری سے کر دیا جاتا ہے، ٹرمینیشن کی صورت میں آپ گریجویٹی کے حقدار نہیں ہوں گے۔ اب جو اس کے علاوہ جو دوسری صورت ہے وہ یہ بنتی ہے کہ بعض ایسے مالی فائدے آ جاتے ہیں جس میں جو ہے آپ کو سیکریفائی کرنا پڑتا ہے کہ ایک طرف آپ کو زیادہ رقم مل رہی ہے، مثلاً گولڈن ہینڈ شیک کی آپ کو آفر آ رہی ہے اور آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اس سے سرنڈر کر جائیں اپنی گریجویٹی یا دیگر وہ جو آپ کے مالی فائدے ہیں، تو اس صورت میں بھی آپ اس سے رضاکارانہ طور پہ جو ہے وہ جا سکتے ہیں کہ آپ اس کو جو ہے نہیں لیتے، آپ اس سے سرنڈر کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے دوران ملازمت اگر کوئی ملازم وفات پا جاتا ہے، دوران ملازمت اگر کوئی وفات پا جاتا ہے اس کو جو ہے وہ گریجویٹی کا حقدار نہیں ہے، اگر مالک چاہے تو وہ دے سکتا ہے، اگر نہ چاہے تو وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے کسی قانون کے تحت جو ہے وہ باؤنڈ نہیں ہے۔ اب اس کے اندر دوسری جو تیسری چوتھی صورت جو وہ یہ بن رہی ہے کہ جو ہے وہ گریجویٹی لی کیسے جائے گی۔ اب دوران ملازمت اگر جو ہے آپ استعفیٰ دے دیتے ہیں تو استعفیٰ دینے کے بعد آپ ساتھ درخواست دیں گے کہ بھی آپ میری گریجویٹی جو ہے وہ مجھے دے دیں، اور اس کے اندر جو ہے آپ وہ گریجویٹی جو ہے آپ کو کیلکولیٹ کر کے آپ کا جو حساب کتاب بنتا ہے اس حساب سے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے اس میں ویڈیو میں، اور یہ پیچھے بھی چل رہا ہے، آپ اس کو پاز کر کے دیکھ بھی سکتے ہیں کہ یہ تمام جو میں پیچھے چلا رہا ہوں اس کے قوانین یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ سے اٹھائے گئے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے یہ تمام گورنمنٹ آف پاکستان کے مروجہ جو قوانین ہیں وہ ان کے اوپر ہیں۔ لیٹسٹ جو اس وقت پاکستان میں جو گریجویٹی کا قانون چل رہا ہے یہ وہ چیز ہے۔ اور اس میں اب جو بات میں کر رہا تھا کہ جو آپ اختلاف بن جاتا ہے، فرض کریں اگر کسی جگہ پہ تو آپ کیلکولیشن ہوتی ہے، آپ مالک کو درخواست دیتے ہیں تو آپ کے جو ہے کوئی اختلاف آ جاتا ہے، تو اس صورت میں جو ہے آپ اس کو جو ہے کمیشن ورک مین کی ایک کورٹ ہے، کمیشن ورک مین کمپنسیشن کورٹ ہے ایک، جو اس میں دعویٰ کیا جا سکتا ہے، اور یہ جو ہے ڈائریکٹریٹ آف لیبر کا ایک آفیسر ہوتا ہے جو تمام اضلاع کے تمام ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے لیبر کے ہر دفتر میں جو ہے کم از کم ایک کمشنر جو ہے اس کو تعینات کیا جاتا ہے، تو اس کے تحت یہ جو ہے مقدمہ چلتا ہے یا دعویٰ چلتا ہے، پھر وہ فیصلہ کرتا ہے کہ بھی اس میں کیلکولیشن میں اگر کوئی کمی بیشی ہے یا کوئی کارکن کا جو اختلاف ہے اس کو دور کیا جاتا ہے، اس کے تمام جو اندیشے ہیں ان کو جو ہے ختم کر کے تو اس کو وہ گریجویٹی دی جاتی ہے۔ اور وفات کی صورت میں جو ہے وہ اس کا ایک الگ قانون ہے، اس میں اگر جو ہے کارکن کی جو والدہ ہے بیوہ ہیں اگر وہ تو ان کو دیا جاتا ہے، اس کے بعد ان کی اپنی بیوہ کو دیا جا سکتا ہے کارکن کی، اگر وہ نہیں ہے تو اس کی جو غیر شادی شدہ بچی ہے اس کو دیا جا سکتا ہے، اور 18 سال سے کم عمر کے بچے کو دیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے اندر بھی اگر فرض کریں کوئی اختلاف آ جاتا ہے تو اس میں بھی بالکل وہی طریقہ ہے کہ ایک کمیشن ورک مین جو کمپنسیشن کورٹ ہے ادھر دعویٰ کیا جاتا ہے، پھر جو ہے وہ فنڈ جو ہے اس کو تقسیم کرتی ہے جو اس کا اصل حقدار ہے۔ تو عزیز دوستو یہ آج گریجویٹی کے بارے میں جس میں نے آپ کو پوری کیلکولیشن بتائی، کون اس کا حقدار ہے، کس طریقے سے کیلکولیٹ ہوتی ہے، کیا اس کی میعاد ہونی چاہیے، کتنی عمر ہونی چاہیے،
اور اس کو کس طریقے سے جو ہے آپ کو کیلکولیٹ کر کے دیا جاتا ہے، اور اختلاف کی صورت میں کس طریقے سے آپ کو جو ہے کمیشن کوڈ جو ہے بنی ہوئی کمپنسیشن کوڈ لیبر منسٹری کے پاس جو اس کے انڈر آتی ہے، اس میں آپ کیسے جاتے ہیں اور کس طریقے سے آپ اس کو لے سکتے ہیں، یہ اس پوری ویڈیو کے اندر ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ اور اس طرح کی ہم اور مزید ویڈیو بھی آپ کو دیتے رہیں گے۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے اس کو پھیلائیں تاکہ اس کی انفارمیشن لوگوں تک پہنچے، کیونکہ ہمارے جو ادارے ہیں، جو پرائیویٹ ادارے ہیں، یہ اس وقت اپنے ورکرز کو اس طرح سہولت نہیں دے رہے، کیونکہ ایک سیٹ کلچر ہے۔ اس سیٹ کلچر کو جو ہے کیسے توڑنا ہے، کس طریقے سے ہم نے اس میں کام کرنا ہے، تو اس کو آپ جتنی آگاہی پھیلائیں گے اتنا ہی ورکر کو فائدہ ہوگا، اور حکومت پاکستان کے ادارے جو ہیں اس پہ توجہ دیں گے تاکہ ہماری غریب مزدور کے جو دن ہیں وہ خوشحال ہوں اور ہم ایک باوقار باعزت پاکستان دنیا کے سامنے پیش کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔